दोस्तों, आज हम आपको एक मुसलमान लड़की का वाकया सुनाने वाले हैं। मुसलमान बेटी को बाप और चाचा ने जिंदा जलाकर दफना दिया। उसके बाद क्या हुआ, आइए देखते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम से गुजारिश है, आपने अगर हमारी आज की वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें और इसे अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करना न भूलें। दोस्तों, एक लड़की जिसका ताल्लुक इंडिया से था और उसका नाम हीरा था। दरअसल ये एक गैर मुस्लिम घराने में पैदा हुई, लेकिन जब ये लड़की बड़ी हुई तो इसे 8वीं क्लास तक तो स्कूल में पढ़ाया गया और इसके बाद तालीम के दुश्मन लोगों ने और उसके घर वालों ने उसके पढ़ने पर पाबंदी लगा दी। लेकिन उसके बाद भी उसने कोशिश की कि किसी तरह से वो अपने स्कूल में आगे पढ़ सके। उसके लिए उस लड़की ने अपने पड़ोस में रहने वाली एक लड़की के पास ट्यूशन शुरू कर दी। अब ये लड़की रोजाना ट्यूशन पढ़ने अपने पड़ोस में जाने लगी। एक बार ये लड़की ट्यूशन पढ़ रही थी, इतने में इस पर उसी घर में रहने वाले लड़के की गंदी नजर पड़ गई। ये लड़का उसके टीचर का भाई था। ये लड़का एक गुंडा मवाली किस्म का इंसान था। वो लड़कियों का इस्तेमाल करता था। उसने जैसे तैसे इस लड़की को भी बैला फुसलाकर अपने प्यार के वादे किए और उसको अपने घर से भागने पर राजी कर लिया। एक रात ये दोनों घर से भाग गए और वो लड़का उस लड़की को लेकर अपने गिरोह के पास चला गया। इत्तेफाक से इनके गिरोह में एक मुसलमान लड़का भी शामिल था। उस मुसलमान लड़के ने जब ये देखा कि ये लड़की अभी अभी हमारे गिरोह में आई है, हमेशा परेशान रहती है, तो उसने इसकी वजह पूछी। लड़की ने रोते हुए कहा, मैं इस आदमी के झांसे में आकर घर से भाग तो आई हूं, लेकिन अब मुझे ख्याल आता है मेरे माँ बाप की इज्जत का क्या होगा। मेरे माँ बाप तो मेरी वजह से जीते जी मर जाएंगे। उस मुसलमान लड़के ने कहा, मैं मुसलमान हूं और मुसलमान अपनी जबान का पक्का होता है। मैं तुमसे वादा करता हूं कि मैं तुम्हें इस जंगल से जरूर निकालूंगा और फिर तुम अपने घर वापस चली जाना। चुनांचे दोस्तों, कई रोज की मेहनत के बाद जब वो मुसलमान लड़का इस काबिल हो गया कि उसने तमाम गिरोह को अपने हाथ में ले लिया, तो उसने उस लड़की से कहा, अब तुम अपने घर वापस चली जाओ और वहां जाकर सारा मामला मेरे भाई से बयान कर दो। वो तुम्हें पुलिस स्टेशन छोड़ देगा और जब तुम पुलिस स्टेशन चले जाओ तो वहां ये कहना कि ये लड़का मुझे जबरदस्ती अपने साथ लेकर आया है। चुनांचे दोस्तों, वो लड़की उस जंगल से भाग निकलती है और मंसूबे के मुताबिक वो पुलिस स्टेशन पहुंचती है, जहां पहले से उसके गुम होने की रिपोर्ट मौजूद थी और इस तरह से लड़की अपने घर चली जाती है। जबकि जंगल के अंदर मौजूद इन गुंडे मवालियों के गिरोह को पुलिस गिरफ्तार कर लेती है। प्यारे दोस्तों, ये लड़की उस मुसलमान के रवैये से मुतासिर होती है और इतना मुतासिर होती है कि अब उसका दिल इस्लाम की तरफ बढ़ने लगता है। यहां तक कि वो अक्सर अपनी मां से ये कहा करती थी, अगर एक मुसलमान ऐसा होता है तो सब मुसलमान कैसे होते होंगे, उनका इखलाक कितना अच्छा है। हम लोग हमेशा से उन्हें बुरा समझते आए हैं। प्यारे दोस्तों, वो लड़की इस्लाम से इतना ज्यादा मुतासिर होती है कि उसने एक आलिमा के पास जाकर इस्लाम कबूल कर लिया। इस्लाम कबूल करने के बाद उसके घर वालों ने उस पर जुल्म करना शुरू कर दिया और इसी जुल्म से तंग आकर उसने घर से भागने का फैसला किया। एक रोज ये लड़की अपने घर से भागकर दिल्ली के एक इमाम साहब के पास आती है। इमाम साहब ने उस लड़की को अपनी बहन के घर भिजवा दिया, जहां इसने तकरीबन 1.5 साल का वक्त गुजारा और इस्लाम के बारे में काफी मालूमात हासिल की। एक बार ख्वाब में उस लड़की ने अपनी मां को मरते हुए देखा तो वो चीखती हुई उठी, जारो कतार रोने लगी और कहने लगी, मैं नहीं चाहती कि मेरी मां इस्लाम कबूल किए बगैर मर जाए। चुनांचे वो तबलीग की नियत से अपने घर वापस आती है। जब वो घर पहुंची तो उसके चाचा और उसके बाप ने उसे मिलकर खूब मारा और बताया कि तुम अब इस घर में नहीं रह सकती हो। उसने कहा, मैं अपनी मां से मुलाकात करने के लिए आई हूं, लिहाजा मुझे अपनी मां से मुलाकात कर लेने दो। प्यारे दोस्तों, इसके बाद कुछ वक्त तक वो अपने घर में रही और इस दौरान अपने घर वालों को इस्लाम की दावत देती रही, लेकिन कोई भी उसकी दावत को कबूल करके
اسلام میں داخل نہ ہوا۔ جب اس کی ماں کی موت ہو گئی تو اس نے کہا کہ میری ماں نے میرے سامنے کلمہ پڑھ لیا تھا، لہٰذا اس کو مسلمانوں کے طریقے سے دفنایا جائے، لیکن کسی نے بھی اس کی بات کو نہیں مانا۔ اب اس لڑکی کی وجہ سے اکثر گھر میں لڑائی جھگڑے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ روز روز کے لڑائی جھگڑوں سے تنگ آ کر لڑکی کے چاچا اور اس کے باپ نے یہ منصوبہ بنایا کہ گڑھے میں اس کو ڈال کر اوپر سے مٹی ڈال دیتے ہیں تاکہ ہمیشہ کے لیے قصہ ختم ہو جائے۔ انہوں نے ہیرا سے کہا، ہم تمہیں تمہاری پھوپھی کے یہاں چھوڑنے جا رہی ہیں، تم اچھے سے تیار ہو جاؤ۔ لڑکی خواب میں یہ سب کچھ دیکھ چکی تھی، اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، لہٰذا اس نے اپنے چاچا سے کہا، مجھے آخری نماز تو ادا کر لینے دیں۔ اس کے بعد لڑکی نے نماز ادا کی اور پھر دلہن کی طرح تیار ہو کر ان کے ساتھ چل پڑی۔ انہوں نے راستہ بدلا، لڑکی نے سوال تک نہ کیا کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ جب وہ لوگ ایک بڑے سے گڑھے کے قریب آئے، اس کے چاچا نے اس کو اوپر کھڑے ہو کر دھکا دے دیا، وہ گڑھے میں گر گئی۔ تب اس نے آسمان کی طرف اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہا، یا اللہ، مجھے تیری محبت کے سوا اور کسی شے کی کوئی ضرورت نہیں۔ پھر اس کے چاچا نے اس پر پیٹرول ڈال کر آگ لگا دی۔ اس نے چیختے ہوئے کہا، ابا تم اسلام قبول کر لینا، چاچا تم بھی اسلام قبول کر لینا، میں نہیں چاہتی کہ میرے گھر والے بغیر ایمان کے دنیا سے رخصت ہوں۔ اس گڑھے سے مسلسل لا الہ الا اللہ کی آوازیں آتی رہیں، لیکن یہ دونوں ظالم چاچا اور باپ وہاں سے چلے گئے۔ پیارے دوستوں، اس آدمی کی جس کی ہیرا بیٹی تھی، اس کی طبیعت اکثر خراب رہنے لگی اور اس کے دل پر یہ زخم لگ گیا کہ اس نے اپنی بیٹی کو خود اپنے ہاتھوں سے زندہ جلایا ہے۔ چنانچہ وہ ایسی بیماری میں مبتلا ہوا جو اس کی موت کا سبب بنی۔ مرنے سے 2 دن پہلے اس نے اپنے بھائی کو قریب بلایا اور کہا، میں نے اپنی زندگی میں بہت گناہ کیے ہیں، یہاں تک کہ اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے زندہ جلایا ہے۔ اب میں یہ چاہتا ہوں میں مرتے ہوئے اپنی بیٹی کی آخری خواہش کو پورا کروں اور اسلام قبول کر لوں۔ تم ایسا کرو، کسی مولوی کو بلا لاؤ تاکہ وہ مجھے اسلام میں داخل کر دے۔ یہ شخص جو کہ بہت ظالم تھا لیکن بھائی کی طبیعت کو دیکھ کر مجبور ہو گیا اور ایک مولوی کو بلا کر لے آیا، جس کے ہاتھوں پر اس کے بھائی نے اسلام قبول کیا اور اس کا نام عبد الرحمن رکھا گیا۔ 2 دن کے بعد اس کا انتقال ہو گیا۔ اب یہ شخص گاؤں والوں کے ڈر سے اس کو مسلمانوں کے طریقے سے دفن نہیں کر سکتا تھا، چنانچہ اسے اپنے ساتھ لے کر دلی چلا گیا اور وہاں مسلمانوں کے طریقے سے اپنے بھائی کے کفن دفن کا انتظام کیا۔ اپنے بھائی کو دفن کرنے کے بعد دلی سے وہ اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ راستے بھر گاڑی میں علماء کی تقریریں چل رہی تھی، یہ انہیں غور سے سنتا رہا۔ تقریر سننے کے بعد اس کے دل میں اسلام کے لیے محبت پیدا ہو گئی اور اس نے یہ ارادہ کیا، میں بھی اسلام قبول کر کے اپنے گھر واپس جاؤں گا۔ چنانچہ اس نے ایک عالم دین سے ملاقات کی، ان کے ہاتھوں پر اس نے 31 جنوری 2000 کو اسلام قبول کر لیا۔ اس کا نام عبداللہ رکھا گیا۔ پھر اس نے عالم دین کو اپنے تمام ظلم کی کہانی سنائی تو مولانا نے کہا، ہاں تم جس لڑکی ہیرا کا ذکر کر رہے ہو وہ دلی میں ہمارے یہاں رہتی تھی، میری بہن کے گھر رہ کر اس نے دین اسلام سیکھا تھا۔ چنانچہ اب تم نے جب اسلام قبول کر لیا ہے تو اس سے پہلے تمہارے جتنے بھی گناہ تھے سب اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت اور کرم کے ذریعے معاف کر دیا ہے۔ اب تم اپنے دل کو ہلکا کرنے کے لیے لوگوں کی جان بچایا کرو۔ بتایا جاتا ہے کہ اسی شخص نے گجرات کے مدرسے میں پڑھنے والے 400 بچوں کی جان بچائی تھی، اور ایسا کرنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ اس نے اپنی پہلے کی زندگی میں بہت سارے گناہ کیے تھے، تو اب کسی طریقے سے اللہ کو اس کا کوئی کام پسند آ جائے اور اللہ اسے معاف کر دے۔ پیارے دوستوں، یہ شخص اپنی تمام کہانی اپنی زبان سے سناتا ہے اور بتاتا ہے کہ کس طرح سے ایک بچی کے قتل کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کے دل کو اسلام کی جانب موڑ دیا۔
دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ کہانی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ کہانی پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کرنا، اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ آپ نے اگر اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے یا آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو اسے ابھی سبسکرائب کر لیں اور آئندہ آنے والے ایسے ہی تمام دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ بہت جلد ایک اور نئی کہانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔